کچھ جانور ایسے اللہ نے بنائے ہیں کہ انسان ان کو دیکھے اور اللہ کی قدرت پر اس کی تعریف بیان کرے اور کچھ جاندار کا اللہ نے اس لیے ذکر کیا ہے تاکہ انسان ان سے سبق سیکھے جن جانور کا ذکر اللہ نے قرآن مجید میں کیا ہے وہ یہ ہیں چونٹی چونٹی کا ذکر قرآن میں مند اور محنتی کے الفاظ میں اس طرح کیا گیا ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج گزر رہی ہوتی ہے تو ایک چونٹی اپنے باقی ساتھیوں سے اپنے اپنے بلوں میں چھپ جانے کو کہتی ہے کہ اس کو خطرہ ہوتا ہے کہ وہ فوج کے پاؤں تلے کچلی جائے گی اس واقعے کے ذکر میں ہمیں پتا چلتا ہے کہ چونٹیاں اکل مند ہوتی ہیں بندر اللہ نے بندروں کی مثال میں اپنے غصے کا اظہار کرتے ہوئے اس واقعے کا اظہار کیا ہے جب اللہ نے ایک یہودی قوم کو بندر بنا دیا تھا وہ کو اللہ کی نافرمان تھی شہد کی مکھیاں ان کا ذکر قرآن پاک میں انسانوں کے فائدے کے لیے بیان کیا گیا ہے کیسے اللہ نے ایک مکھی کو بنایا جو محنت سے شہد بناتی ہے وہ شہد میں انسانوں کے لیے شفا ہے پرندے ان کے ذکر میں اللہ نے اپنے تخلیق بیان کی ہے کہ کیسے اس کی قدرت کی وجہ سے پرندے ہوا میں اڑتے پھرتے ہیں اور ان کو کیا چیز سنبھالے ہوئے ہے اللہ کے سوا ان کو دیکھ کر ہی انسان نے جہاز بنانا سیکھا اور ہوا میں اڑنا سیکھا اونٹ اونٹ اللہ کی وہ خاص مخلوق ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں خصوصی طور پر کیا گیا ہے کیونکہ اس میں اللہ نے بہت ہی خصوصیات رکھی ہیں اونٹ کی آنکھ میں تین پلکوں کی طے ہوتی ہے ریت کے ذرات کو آنکھوں میں جانے سے روکتی ہے یہ اپنے پیٹ میں بہت دنوں تک کے لیے پانی جمع کر لیتا ہے کیونکہ ان کی کوہان میں چرپی ہوتی ہے جو پانی جسپ کر لیتی ہے اس کے پاؤں بھی اللہ نے خاص مٹی میں چلنے کے لیے بنائے ہیں جو مٹی میں دھستے نہیں ہیں اس لیے یہ ایک سیرائی جانور ہے اور اس کو ریگستان کا جہاز بھی کہا جاتا ہے گائ گائیں انسان کے فائدے کے لئے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے کیونکہ انسان اس سے دودھ گوشت حاصل کرتا ہے دنبا دنبا بھی انسان کو گوشت اور اون مہیا کرتا ہے جس کا ذکر اس واقعے میں کیا گیا ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زبا کرنے کے لئے لے گئے تو اللہ نے ان کی جگہ ایک دنبا بیج دیا کتہ کتہ انسان کا وفادار ہوتا ہے اور وہ ان کے مویشی اور گھر کی حفاظت کرتا ہے صابقیف کے ساتھ کار میں تین سو نو سال تک سوئے رہنے والوں میں ان کا کتا بھی شامل تھا جس کا نام کتمیر تھا گدہ گدے کی آواز کو سب سے زیادہ خراب آواز کہا گیا ہے اور انسانوں کو کہا گیا ہے کہ گدے کی آواز کی طرح زور زور سے مت چلا ہو بلکہ نرم لہجے سے بات کیا کرو دیکھنے والوں کو گزارش ہے کہ مزید ایسی انفارمیٹک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور شیئر کر دیں ہاتھی ہاتھی کو اللہ نے طاقتور جانور کہا ہے مگر اللہ کے غصے کے آگے کسی کی طاقت و اہمیت نہیں جیسا کہ اللہ نے ہاتھی والی قوم کو ایک چھوٹے سے پرندے ابابیل کے ہاتھوں تباہ کر دیا تھا مکھی مکھی ایک چھوٹی سی مخلوق ہے مگر اللہ نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ اللہ کے علاوہ تم جن کو پکارتے ہو ان میں ہمت نہیں کہ وہ ایک مکھی ہی بنا دیں اور اس میں جان ڈال کر دکھا دیں اللہ نے ایک قوم پر عذاب کے طور پہ نازل کی تھی ہد وہ پرندہ ہے جس کی مندی کی تعریف کی گئی ہے کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے خاص وزیروں میں سے تھا حدود نے ہی ملکہ بلکس کی خبر حضرت صلیم علیہ السلام کو دی تھی اس کے بعد حضرت سلیم علیہ السلام نے ملکہ بلکس سے ملنے کا ارادہ کیا تھا گھوڑے اور گدھے گھوڑے اور گدھوں کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے سواری کے لیے پیدا کیا شیر کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خطرناک جانور کہا گیا ہے اور شیر بہادری کی علامت میں ہے جھنگر کی مثال اس طرح دی گئی ہے کہ یہ ہمیشہ بہت تعداد میں ہوتے ہیں اور قیامت کے دن انسان جھنگروں کی طرح اللہ کے حضور پیش ہوں گے یعنی اتنی تعداد میں ہوں گے مچھر مچھر ایک چھوٹا سا کیڑا ہے یہ بہت سی بیماریاں پھیلانے کا سبب بنتا ہے نمرود جیسے گھمنڈی بادشاہ کو جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹے سے مچھر سے ہی اس کو حسوا کر دیا تھا بٹیر بٹیر انسانوں کے کھانے کے لیے فائدہ مند پہندہ ہے یہ بہت لذیذ ہوتا ہے کوہ کوا سب سے چالاک اور عقلمند جانوروں کی فیرس میں پہلے نمبر میں شمار ہوتا ہے یہ وہ جانور ہے جس نے انسانوں کو سکھایا کہ کس طرح اپنے مرد زمین میں دفن کیا کرو سامپ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عرصہ زمین پر پھینکا تو وہ سامپ بن گیا مکڑی مکڑی کا گھر سب سے نازک ہوتا ہے مگر وہ بہت محنت سے جالا بناتی ہے خور قرآن مجید میں سور کو ایک کندے جانور کے طور پر پیش کیا گیا ہے جس کو کھانا حرام ہے دیمک دیمک کا ذکر اس واقعے کے لحاظ سے کیا گیا ہے جب حضرت سلیمان علیہ السلام جنہوں سے کام کروا رہے تھے ان اور ان کا انتقال ہو گیا مگر جنہوں کو کافی عرصے اس وقت پتہ چلا کہ جب دیمک نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا حصہ جس سے وہ ٹیک لگائے ہوئے تھے کھا لیا اور وہ گر پڑے مچھلی مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو چالیس دن اپنے پیٹ میں رکھا تھا بھیڑیا بھیڑیے کو بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مسجد میں خطرناک جانور کہا ہے یہ تھی آج کی ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی تو اس کو لائک شیئر اور فالو کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں